बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। शाबाश इस्लामाबाद के वो 6 जजेस जिनके ख़त ने बारिश का कतरा नहीं पूरे तूफ़ान की हैसियत इख्तियार कर ली है, और ये तूफ़ान मुकम्मल तौर पर अपना असर दिखाता हुआ नज़र भी आ रहा है। लेकिन हाँ, इन 6 जजेस को हिफाजती तहवील में लेने का, जी हाँ, उसका बाकायदा मुतालबा आ गया जी, कि इनकी जान को ख़तरा। लेकिन किससे है, हम डेफिनेटली आगे चल के उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है ना 12:15 बजे, उसने तो बिल्कुल ही गेम ही पलट दी है। और मैंने आपको बताया था कि आज सुबह करेंगे और उसके बाद चीज़ें देखिए कैसी हो जाएगा। बिल्कुल सूरत हाल को मुख्तलिफ करके रख दिया। और इसके बाद अब ईद के बाद एक तगड़ी तहरीक को मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, और पीटीआई की तरफ से नहीं होगी, पीटीआई सपोर्टिव ज़रूर होगी। और अल्लाह करे ये जो ख़त है ये किसी रेवोल्यूशन या किसी इनकलाबी सूरत हाल की तरफ चला जाए तो सबसे ज़्यादा बेहतर हो कि पाकिस्तान के बेशतर मसाइल हल हो जाएंगे। क्योंकि इस ख़त के बाद शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का दर्द भी बहुत अच्छे से समझ आया। इस ख़त के बाद जस्टिस एजाजुल हसन का इस्तीफ़ा भी बड़े अच्छे से समझ आया। इस ख़त के बाद जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी का इस्तीफ़ा भी बड़े अच्छे से समझ आया। इस जज के बाद जस्टिस शाही जो है लाहौर हाई कोर्ट के जज जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया, उनका इस्तीफ़ा भी समझ आया। इस जज के बाद बहुत सी चीज़ों का पता चल गया कि जज बशीर को एम्बुलेंस से उतारने के बाद फिर इमरान खान साहब के खिलाफ क्यों फैसला दिलवाया गया। बहुत सी चीजें मेरे सामने बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं। बहरहाल इस खत का एक बड़ा रिलीफ और आज इंपैक्ट वो भी आ गया जी, उससे मुतालिक भी मैंने आपको डिस्कस करना है। और मौलाना ने भी इस सिलसिले में अपना हिस्सा डाल दिया, उसकी भी कुछ डिटेल आपके साथ शेयर करनी है। तो सबसे पहले जनाब, ये 6 जजेस वाला जो मामला है, इसका जो ख़त है इसने इंतहाई हद को छुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। 2 तरह का रिएक्शन है। एक है न्यूट्रल रिएक्शन जो इन जजेस के हक़ में, और दूसरा रिएक्शन इनके बिल्कुल ख़िलाफ़ आया। और मैं ज़रा उन पहले ख़िलाफ़ को ज़रा पहले बात कर लूँ, मज़ा आ जाए, आप हैरान होंगे। ख़िलाफ़ रिएक्शन में मुस्लिम लीग नून सर फ़हरिस्त है। जी हाँ, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सर फ़हरिस्त हैं, और वो इन जजेस के ख़िलाफ़ कह रहे हैं कि अच्छा ये बात है, ये जजेस का अब ईमान जाग गया है या उनका दर्द जाग गया। हालांकि यही नून लीग शौकत अजीज़ सिद्दीकी इनको सूट करता था, क्योंकि वो जनरल फैज़ से मुतल्लिक थे ना, बात वो उनको सूट कर रही थी बात। अब इनको 6 जजेस भी वही बात कर रहे हैं जो जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने की थी, लेकिन वो बात अब इनको सूट नहीं कर रही है। तो बहरहाल ये कह रहे हैं, और मज़े की बात सुने आज ये वही 6 जज इनको अच्छे नहीं लग रहे। वकील मियाँ दाऊद, नाम तो आपने सुना होगा, जिन्होंने जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी साहब से मुतल्लिक जो दरख्वास्त लेके सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में गए थे, याद आ गया आपको? ये वही वकील दाऊद साहब हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला करने वाला वज़ीरिस्तान में जो नवीद है जिसके वो वकील हैं। जी हाँ, ये मियाँ दाऊद साहब वही हैं। वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से ना उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दे दी है जी। और दरख्वास्त में जो उन्होंने कहा है ना जनाब, उन्होंने 6 जजेस के खिलाफ उन्होंने कहा है कि इन 6 जजेस की ओपन कोर्ट तहकीकात की जाए। ठीक है, वो कह रहे हैं, ये भी कहा है कि बाख्तियार कमीशन इन इल्ज़ामात की तहकीकात करें इन 6 जजेस के हवाले से। और ये इल्ज़ाम लगाया कि इन 6 जजेस का ख़त एक तयशुदा मनसूबा लग रहा है। अब वकील देख लें पहले कौन है, दाऊद साहब। और इन वकील साहब के मैंने आपको केसेस से भी मुतल्लिक भी आपको बता दिया है, तो आपको भी पता चल गया कि कौन इन वकील साहब, पहले कभी भी नाम नहीं था ना उनका, क्यों हाईलाइट हो गए, क्या है क्या नहीं, ये सब चीज़ें हैं। अच्छा, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन वो कहते हैं कि इन 6 जजेस का ख़त एक तयशुदा मनसूबा लगता है, और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के इशारे पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने ख़त लिखा। यानी उन्होंने सारी बात ही खूह खाते डाल दी है, ये तमाम चीज़ कोई पोलिटिसाइज कर दिया है कि जी इमरान खान ने जेल में बैठ के इन 6 जजेस को कहा, और 6 जजेस ने ख़त लिखे यूँ टाइम लाइन के साथ साथ जिनकी सारी पीछे नत्थी भी कर दिया कि हालांकि ये 6 जजेस प्रूफ भी साथ दे रहे हैं, वीडियोज़ भी साथ दे रहे हैं, ऑडियोज़ भी साथ दे रहे हैं, यूएसबी भी साथ दे रहे हैं, कैमरा भी साथ दे रहे हैं, ये सब चीज़ें साथ दे रहे हैं और विद ऑल एविडेंसेस साथ दे रहे हैं। बहरहाल इन दरख्वास्त की बुनियाद पर इन 6 जजेस को डेफिनेटली रगड़ा जा रहा है। और फिर बोलो, ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात ये वही वकील हैं जो मज़ाहर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जिन्होंने दरख्वास्त दी थी, ये वही वकील हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला करने वाले नवीद का केस भी जो लड़ रहे हैं। और अब ये 6 जजेस के ख़िलाफ़ भी दरख्वास्त लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुँचे। लेकिन यही नहीं सर, वहीं कुछ उम्दा चीज़ें भी हैं। इसके रद्द-ए-अमल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल आया ना, और दीगर रद्द-ए-अमल में तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मामले को बहुत संजीदगी से लिया, और उन्हें सबसे पहले मुतालबा किया कि इन जजेस को की जान को ख़तरा है, इनको फ़ौरन हिफाजती तहवील में लिया जाए, इनकी हिफाजत को यकीनी बनाया जाए, इनकी जान को ख़तरा है। और मुतालबा किया, उन्होंने कहा कि इन इल्ज़ामात की, बड़ा डिसेंट मुतालबा है,
انہوں نے کہا ان الزامات کی سپریم کورٹ میں اوپن سماعت کے ذریعے ہونی چاہیے، ان 6 ججز کے خط کے الزامات کی سماعت سپریم کورٹ میں اوپن سماعت کے ذریعے ہونی چاہیے، وہی جو براہ راست پی ٹی وی چلاتا ہے جی، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا زیادہ دیر نہیں کرنی، کل ہی لارجر بینچ بنائے سپریم کورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت، 3 کروڑ ووٹ کی تابع دار، جی ہاں، اس جماعت نے کہا ہے کہ اس پہ دیری نہیں کرنی، کل ہی اس پہ لارجر بینچ بنایا جائے۔ اور ویسے بھی میں بات بتاؤں پی ٹی آئی کا بیانیہ تو سٹرونگ ہو ہی گیا ان 6 ججز کے بعد، بہت زیادہ سٹرونگ ہو گیا، الزامات کی تائید ہو گئی جو پاکستان تحریک انصاف جس الزامات کا بتا رہی ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ عمران خان کے خلاف بنائے گئے سارے جو کیسز ہیں اور جو سارے جو فیصلے ہیں وہ کس دباؤ کے تحت ہوئے ہیں وہ بتا رہے ہیں نا یہ 6 ججز، یہ سارے ان کا موقف بڑا تگڑا ہو رہا ہے۔ آزاد رائے رکھنے والے، میں آپ کو اور بھی بتائیے تو پی ٹی آئی کا آفیشیل سٹانس ہے، جو آزاد رائے رکھتے ہیں نا پاکستان تحریک انصاف میں، جس میں شہباز گل وغیرہ ہو گئے، انہوں نے کہا ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق ان کا استعفیٰ آنا چاہیے، یعنی انہوں نے ان کے استعفے کا مطالبہ کر دیا اور بہت پرزور ڈیمانڈ کی ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے استعفے کی۔ یہاں یہ چل رہا ہے مختلف بار، پھر میں نے بولا کہ صرف آپ نون لیگ اور میاں داؤد صاحب نہ لینا، باقی سن لیں، مختلف بارز کا ریئیکشن بہت ہی ڈفرینٹ نوعیت کا ہے، بلکہ بہت ہی خطرناک نوعیت کا ہے، جی ہاں، جس میں اسلام آباد بار، سپریم کورٹ بار، لاہور بار، کوئٹہ بار، ان سب نے، کراچی بار، ان سب کا مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ اس معاملے کو اوپن کورٹ میں ڈسکس کرے اور اس کے بعد باقاعدہ کمیشن بنایا جائے کہ جو افراد ان 6 ججز کو دھمکیاں دینے میں، ان کے بہنوئیوں کو اغوا کرنے میں، ان کے بچوں کو اٹھانے میں، ان کے گھر کے اندر یہ تمام کرنے، ان کو دباؤ ڈالنے میں، یہ 6 ججز نے، آپ نے خط پورا پڑھا، میں نے پورا پڑھ لیا خط، اس خط میں لکھا ہے کہ لوور کورٹس کے ججز جو ہیں ان تک کو دباؤ میں ڈالا گیا۔ جب 6 ججز تو یہ بول رہے ہیں نا، باقی جو جن میں بولنے کا حوصلہ نہیں ان کا کیا کرنا ہے؟ میں ویسے بتا رہا ہوں، یہ سب چیزیں مشکوک ہوگی نا سر۔ دلاور کا کیا کرنا ہے؟ اس کے علاوہ دیگر کا کیا کرنا ہے؟ تو ابو الحسنات کا کیا کرنا ہے؟ جج بشیر کا کیا کرنا ہے؟ ایمبولینس میں ان کو بلایا جا رہا ہے کہ عمران خان کے خلاف آپ نیب کا کیس کا فیصلہ کریں، ایسا تھوڑی ہوتا سر۔ تو انہوں نے کہا کہ جی فوراً اوپن کورٹ میں ڈسکس کر کے اس کمیشن بنایا جائے۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار اتنی بڑی تعداد میں ججز کی طرف سے چارج شیٹ دی گئی ہے، چیف جسٹس اس معاملے کو فوراً ٹیک اپ کرے۔ کیوں یہ نوبت آئی اور ججز کو یہ خط لکھنا پڑ گیا؟ ٹھیک ہے جی، اور یہ بات ہے۔ اچھا، مجھے لگ رہا ہے کہ عید کے فوراً بعد نا یہ ایک تحریک جو ہے نا، جوڈیشل تحریک یا وکلا تحریک، یہ چلنے جا رہی ہے، کیونکہ حامد خان جو گروپ ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بھی ہیں، وہ اس پہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے ہیں، کیونکہ پچھلی جو تحریک تھی وکلا کی، اس پہ تھے، ابھی تو اعتزاز احسن صاحب کا ریئیکشن آنا ہے، کوسا صاحب کا آ چکا ہے، یہ تمام سرخیل ہیں وکلا تحریک کے۔ یہ بڑا زبردست کام ہو گیا سر، اور یہ بڑا زبردست کام ہونے جا رہا ہے جو مجھے لگ رہا ہے، اس میں کوئی آر نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ادھر 6 ججز کے خط کا اثر کہہ لیں یا کچھ اور کہہ لیں جی، پاکستان تحریک انصاف کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق نے 30 مارچ کو جلسے کی اجازت دے دی ہے، بڑی جلدی اجازت دی ہے، حالانکہ وہ عام طور پہ جلدی اجازت 30 مارچ کے بعد ہی کبھی دیتے تو دیتے، بہرحال انہوں نے جلسے کی اجازت دے دی ہے، اور شیر افضل مروت صاحب نے یہ اجازت مانگی تھی، تو اب باقاعدہ انتظامیہ کو حکم دے دیا جی، جلسے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے خبر یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب نے اجازت مانگی تھی، انہوں نے کہا ہے کہ عوامی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کریں گے پورے ملک سے اس جلسے کی بنیاد پر جی۔ تو دوسرا ایک اور معاملہ، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے ملاقات نہ کرانے پر ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب عدالت میں پیش ہوا ہے، تو انہوں نے کہا جی 2 ہفتوں کی پابندی کا نوٹیفیکیشن تو ختم ہو گیا ہے، تو بہرحال عدالت نے قیدیوں کی تفصیل مانگی ہے، اب ایک پروٹوکول انہوں نے بنانا چاہ رہے ہیں، تو بہرحال شیر افضل مروت صاحب نے ضرور ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا جی 1.5 کلومیٹر دور تو چیک پوسٹ پر ہمیں بند کر دیتے ہیں، ادھر سے گدا گاڑی تک کوئی اجازت ہے، مجھے اجازت نہیں ہے، ہمیں اجازت نہیں ہے، اور پھر میں مجبوراً بائکیا کرا کے اس 1.5 کلومیٹر دور سے جیل کے دروازے تک پہنچتا ہوں، یہ شیر افضل مروت صاحب نے کہا۔ تو سیاسی منظرنامے پر سحری کے وقت ایک اور خبر ہے، وہ میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں، کہ وہ سحری کے وقت ہی آپ لوگوں سے نکل گئی ہوگی، کسی نے بتائی نہیں ہوگی۔ مولانا نے اہم ایک سٹانس لیا، ایک سٹیپ لیا، سحری کے وقت پریس کانفرنس ہوئی ہے جی، اعلان کیا گیا کہ ہم انتخابات کے نتائج کو تسلیم نہیں کرتے، کیونکہ پارلیمنٹ عوام کی نمائندہ کم، اسٹیبلشمنٹ کی نمائندہ زیادہ ہے۔ جوڈیشری میں سے 6 خط کچھ اور کہہ رہے ہیں، وہ بھی ان کا موقع بھی سن لیں، مولانا صاحب کا موقع سن لیں کہ اس وقت پارلیمنٹ میں عوام کی نمائندگی کم، اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی زیادہ ہے۔
اور ساتھ ہی انہوں نے اعلان کیا ہے کہ جمعیت علماء اسلام نے ضمنی انتخابات میں بائیکاٹ کا اعلان کر دیا. ابھی ہوا ایسی ہے تو ووٹ اتنے کم پڑے، مزید کم پڑ گئے تو تھوڑی فیس سیونگ بھی ہو جائے. انہوں نے کہا ووٹ کم اعلان کر دیا جی، یعنی ہم ضمنی انتخاب میں حصہ نہیں لیں گے، کوئی امیدوار ان کا کھڑا نہیں ہوگا. مگر ایک بات بتائیں مولانا صاحب، آپ ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کریں، سینٹ کے انتخاب کا بائیکاٹ کیوں نہیں کرتے؟ کیوں نہیں کرتے؟ وہاں تو آپ نے پیپلز پارٹی کے ساتھ ارینجمنٹ کر لی ہوئی ہے. اچھا بہرحال یہ میں نے سوال رکھ دیا. عوام کی طرف جانے کا فیصلہ کیا جمعیت علماء اسلام نے، اور کہا ہے کہ ہم تمام اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ ملائیں گے. مثلا پی ٹی آئی بھی ساتھ مل سکتی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے اس شیڈول میں، جو انہوں نے کہا ہے کہ 25 اپریل کو پشین، 2 مئی کو کراچی اور 9 مئی کو پشاور میں وہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں احتجاجی. اور ہاں پی ٹی آئی مل سکتی ہے لیکن لیڈ مولانا صاحب کریں گے یا جے یو آئی کرنے کا فیصلہ رکھتی ہے. سر دعا کریں یہ بارش کے قطرے ایک طوفان کی حیثیت اختیار کریں اور پاکستان اپنی اس پوزیشن پہ آ جائے جس کے لیے پاکستان بنا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. ریکویسٹ کروں چینل دیکھ رہے تو چینل سبسکرائب کر دیں. کمنٹ سیکشن پہ کمنٹ کرنا نہ بھولیں، وہی ہماری طاقت ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.